बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, कादियानी मुनादरा ग्रुप का चीफ़ एडमिन और ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम आला सैयद मुबशर रज़ा, जो कि सच्ची बात नाम की आईडी से आता है, आपकी खिदमत में हाज़िर है जनाब। ये हमारा जो व्हाट्सएप के ऊपर ग्रुप है ऑडियो कादियानी मुकालमा, इसके अंदर कादियानी कम्युनिटी के बहुत मशहूर मुरब्बी साहब और ये वहाँ उनके आलम दीन है और बड़ा साहब इल्म आदमी हैं ये, और इनसे हमारी बातचीत होती रहती है। लुकमान बाजवा साहब इनका नाम है जी, और फेसबुक पर भी, ट्विटर पर और दीगर जगहों पे ये मौजूद हैं और बड़ा जाना माना नाम है इनका। तो इनसे हमारी यहाँ एक डिबेट हुई है और डिबेट का कुछ पस मंज़र मैं और पूरा खुलासा बता दूं कि ये एक हदीस है जनाब मुस्लिम शरीफ की, और ये कादियानी लोग जो है ना इसको बहुत पेश करते हैं और अक्सर पेश करके ये कहते हैं, देखो जी मुस्लिम शरीफ की हदीस में आने वाला जो था यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, आने वाले को 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा गया है। तो असल में ये 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा गया, इससे ये साबित करना चाहते हैं, लो जी यहाँ से मिर्ज़ा साहब साबित होते हैं क्योंकि आने वाले को कहा गया था तो वो नबीउल्लाह था, तो वो पता नहीं कौन सी तावील करते हैं और घुमा फिरा के वो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी साहब को साबित करते हैं। तो ये इस हदीस के ऊपर हमारी गुफ्तगू है और ले जनाब यहाँ से हमारी गुफ्तगू शुरू होती है। इसको समात फरमाएँ। बीच में कुछ ज़ायद कमेंट हैं और कुछ उसको हम ना ही तो पढ़ेंगे और ना ही सुनेंगे। और कल तो एक मौजू था उसका जी, लुकमान बाजवा साहब। चलें जी शुरू होते हैं। और कल तो एक मौजू था, उस पर काफ़ी डिस्कशन हुई है और लोगों ने देख लिया। आप बार बार कलाबाजियाँ लगा रहे थे, कभी उस मौजू पे कभी उस मौजू पे। तो आज हम आपका शुरू करदा दूसरा मौजू शुरू करते हैं, वो जो आप बार बार हवाला देते हैं, आप समेत तमाम कादियानी मुरब्बी उसका बहुत हवाला देते हैं। बात बात पे मुस्लिम शरीफ की उस हदीस का हवाला बहुत दिया जाता है और लोगों को धोखा और फ़रेब देने की नाकाम कोशिश की जाती है। तो आज हम उसी हदीस के ऊपर गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जनाब 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा गया आने वाले को, आप लोग वो उस हदीस को पेश करके क्या साबित करना चाहते हैं, वो ज़रा अपना मुद्दा यहाँ पेश करें। आज हम बैठे हैं यहाँ घंटा डेढ़ उस मौजू पे गुफ्तगू करते हैं कि उस हदीस को आप क्यों पेश करते हैं, क्या निकालना चाहते हैं उस हदीस में से। ठीक है जी, मुस्लिम शरीफ की हदीस जिसमें 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा गया आने वाले को। चलें जी, बाजवा साहब हदीस पेश करें और उसके बारे में बताएं कि क्या वह है, वो उस हदीस में क्या है। लुकमान बाजवा साहब, हदीस आप पेश कर रहे हैं कि मैं पेश करूं? और बताएं मुझे कि आप उस हदीस को क्यों बार बार पेश करते हैं, उस हदीस में क्या है आखिर। दोस्तों, ये इनकी वेबसाइट के ऊपर भी ये मैंने यहाँ इक़्तिबास भी पेश किया है कि इसको बहुत पेश किया जाता है। ये देखें, ये al-islam.org जो मरज़इयों की वेबसाइट है, उसमें भी आपने आखिरी ज़माने में आने वाले मसीह मऊद को नबीउल्लाह के ख़िताब से नवाजा। चुनाचे मुस्लिम की हदीस में आपके लिए 4 दफ़ा नबीउल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है और मुस्लिम शरीफ की हदीस तो मैंने ये पेश किया कि आप लोग बहुत पेश करते हैं। अच्छा, ये लुकमान बाजवा साहब आ गए। शाह जी, हदीस मैं पेश करूं या आप पेश करें, एक ही बात है। कल आप मान गए थे इस बात को ना कि ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे तो वो नबीउल्लाह होंगे। इस बात पे वो मैंने हदीस का हवाला दिया था, तो आप तो खुद ही मान गए थे कि आने वाले जो हैं ईसा अलैहिस्सलाम वो नबीउल्लाह होंगे। मानते हैं ना इस बात को, कल आपने इकरार किया था। जी, ये वही हदीस है, बाजवा साहब ने खुद ही पेश कर दी है। और नीचे देखें जी, बाजवा साहब क्या हो गया, आप खामोश हो गए हैं। बहुत पेश करते हैं आप मुस्लिम की हदीस को, अब क्या हुआ है, अब आप खामोश हो गए हैं। आपकी वेबसाइट के ऊपर भी जा बजा जो है वो यही कहा गया है कि मुस्लिम की हदीस में 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा गया, 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा गया। ओ भाई, इस 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा जाने के अंदर आप लोगों ने क्या साबित करना है, उसको बयान तो करें। लुकमान बाजवा साहब, आप भी इस मौजू के ऊपर कई दफ़ा जो है ना बात कर चुके हैं और बार बार जो है ना आप इस हदीस को पेश करते हैं। आखिर क्यों पेश करते हैं, सामने आए जी। बाजवा साहब, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह आपने हदीस पेश कर दी है।
چلیں اب ایسا کریں کہ شروع سے پڑھنی شروع کریں اور اس کا ترجمہ کریں اور بتائیں کہ یہاں سے مرزا غلام قادیانی صاحب کہاں سے برآمد ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب آپ اس کا ترجمہ کریں گے. آج ہم بیٹھ کے اسی حدیث کے اوپر ڈبیٹ کریں گے اور مکمل حدیث پڑھیں گے اور دیکھتے ہیں کہ کس کس حرف سے کس کس لفظ سے مرزا صاحب برآمد ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جناب. آپ اس حدیث کو بہت پیش کرتے ہیں اور 4 دفعہ نبی اللہ آ تو گیا ہے لیکن وہاں سے مرزا صاحب کہاں سے برآمد ہو رہے ہیں, یہ چیز ہے اصل مقصد. باجوہ صاحب شروع ہو جائیں, ترجمہ کریں. میرے سامنے حدیث کھلی ہے اور اوپر تو سند ہے اور سند کے بعد یہ آ رہا ہے کہ ان النواس بن سمعان قال ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدجال ذات غدات. یہاں سے ترجمہ کرنا شروع کر دیں. آپ جلدی کریں تاکہ پھر یہ ایسا 2 پیرے آپ پڑھتے رہیں, اس کا ترجمہ کرتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں. لقمان باجوہ صاحب کیا ہو گیا؟ یہ وہی حدیث ہے جس کو آپ بہت پیش کرتے ہیں مرزا صاحب کو ثابت کرنے کے لیے. آئیں سامنے آئیں, کیا ہو گیا؟ اب حدیث ہی صرف آپ نے پیش کرنی تھی. میں آپ کو کہہ رہا ہوں اس کو پڑھنی شروع کریں اور اس کو پڑھتے جائیں, آگے بڑھتے جائیں اور مرزا صاحب کو ثابت کرتے جائیں. جی شاہ جی, میرا مقصد یہاں یہ بات کہنے کا تھا کہ آپ ایک نبی کا انتظار کرتے ہیں یا نہیں کرتے, اور آپ نے کہا تھا ہاں ہم کرتے ہیں. وہ جو حدیث میں نبی اللہ کا 4 دفعہ ذکر ہے, ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ وہ نبی آئے گا. اس بارے میں میں نے وہ حدیث پیش کی تھی. تو آپ مانتے ہیں نا اس بات کو؟ پہلے اقرار کریں نا, اس کے بعد مسیح موعود علیہ السلام پہ بھی آتے ہیں. ہم کرتے ہیں, جس کا انتظار کرتے ہیں نہیں کرتے. لقمان باجوہ صاحب آپ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں, فریب کرتے ہیں آپ لوگ. میں اس کا ثبوت یہی حدیث ہے, یہ حدیث آپ لوگوں کا ثبوت ہے, منہ بولتا ثبوت ہے. لقمان باجوہ صاحب آپ لوگوں کو کہتے ہیں مسلم کی حدیث میں یوں آیا وہ آیا. اب جب کہ آپ اس کے 2 ٹکڑوں کو لے کے لوگوں کو جو نا بے وقوف بناتے ہیں. لقمان باجوہ صاحب میں آپ کو کہتا ہوں خدا کے لیے اس کا ترجمہ کریے گا. نہیں کر سکتے تو مجھے بتا دیں کہ مجھے ترجمہ نہیں آتا, پھر میں کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جناب. اور ہم شروع سے پڑھنی شروع کرتے ہیں اور مجھے بتاتے رہنا ہے آپ نے کہ یہاں سے مرزا صاحب باہر نکل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, میں کرتا رہوں گا, آپ مجھے بتاتے رہیے گا, لیکن پہلے آپ مجھے بتا دیں کہ آپ ترجمہ نہیں کر سکتے. بالکل بالکل الحمدللہ مانتے ہیں. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو آئے گا وہ نبی اللہ ہوگا. کون انکار کرتا ہے؟ کون مسلمان انکار کرتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں, آپ مجھے بتائیں محترم. آج تک کسی نے انکار کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ نبی اللہ نہیں ہے؟ تو جب ان کے آنے کی خبر ہے تو وہ نبی اللہ ہی ہوں گے, اور کیا ہوں گے؟ وہ کون کیا ہوں گے بتائیں مجھے. آج تک کسی نے انکار نہیں کیا. آپ کیوں پیش کرتے ہیں؟ آپ اصل میں مرزا صاحب کو یہاں سے نکالتے ہیں باہر سے. ٹھیک ہے جی. اب ہم یہ حدیث پڑھیں گے, آپ کو پتا ہے کہ یہاں حدیث میں کیا کیا ہے, اور آپ اس لیے اس جانب آئیں گے نہیں. لقمان باجوہ صاحب شاہ جی بتائیں نا کہ آپ اقرار کرتے ہیں نا اس بات کا کہ آنے والا نبی اللہ ہوگا. اس بات پہ میں نے وہ حدیث پیش کی تھی, تو اپنا اقرار نامہ وہ آج بھی دے دیں جو کل آپ نے دیا تھا. وہ ہماری بہن بھی تھی اس وقت, یہاں بات کر رہی تھی. شاہ جی کیا ہو گیا, آ جاؤ. جی دوبارہ سن لیں, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ آنے والا نبی اللہ ہی ہوگا انشاءاللہ عز و جل. آپ کتنی دفعہ میرے منہ سے سننا چاہیں گے؟ چلو ماشاءاللہ آپ ایک نبی کے آنے کا اقرار تو کر رہے ہیں نا کہ وہ آئے گا تو نبی ہوگا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب بتاؤ ختم نبوت کا کیا ہوگا؟ اس حدیث کی چاہے آپ جو ہے ترجمہ کر دیں, لیکن ایک بات واضح کر دینا کہ اب ختم نبوت کا کیا ہوگا. نبی تو آ رہا ہے نا, تو حفاظت کس کی کر رہے ہیں آپ؟ یہ تحفظ جو ہے یہ ختم نبوت میں کیسے کیا ہے اس کا مقصد پھر بیان کرنے کا؟ آپ ترجمہ کر دیں مبشر شاہ صاحب, اب تو بات ہی واضح ہو گئی ہے. شاہ صاحب آ جاؤ, اب بات کریں, اس حدیث پہ بھی بات کریں گے اور اپنے تحفظ ختم نبوت کا بھی مجھے ذرا ڈیفینیشن بتا دینا کہ اب کیا رہ جاتی ہے. جب آپ ایک نبی کے آنے کے منتظر ہیں, آپ انتظار کر رہے ہیں ایک نبی آئے گا اور وہ نبی ہوگا, تو پھر یہ ختم نبوت کی جو مہر ہے وہ نہیں ٹوٹے گی؟ اور کیوں نہیں ٹوٹے گی ہے؟ یہ ذرا مجھے بتا دیں گے یہ تحفظ ختم نبوت کی جو ڈیفینیشن ہے وہ کیا رہ جاتی ہے پھر آپ کے سامنے؟ جی لقمان باجوہ صاحب اس حدیث کو آپ پیش کرتے ہیں, سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اس کا مجھے ترجمہ چاہیے, یا آپ مجھے کہہ دیں کہ مجھے ترجمہ نہیں آتا.
میں نہیں کر سکتا، یہی حدیث مرزا غلام قادیانی صاحب کو جو ہے نا جھوٹا ثابت کر رہی ہے۔ یہ حدیث آپ پوری لوگوں کو سناتے ہی نہیں ہیں۔ یہ حدیث اگر آپ لوگوں کو سنا دیں تو لوگ جو ہے نا آپ کو سرے بازار جو ہے نا وہ آپ کو برا بلا کہیں گے۔ لقمان باجوہ صاحب، آپ مجھے پتا ہے اس حدیث کا ترجمہ نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ مرزا غلام قادیانی صاحب یہاں سے جھوٹے ثابت ہوتے ہیں۔ باجوہ صاحب بالکل سٹیپ بائی سٹیپ سب کچھ کریں گے۔ سب سے پہلے تو ترجمہ ہوگا تو پھر آگے سے مسئلے برآمد ہوں گے نا۔ ختم نبوت کا مسئلہ بھی تو یہیں سے نکلے گا نا ترجمہ کرنے کے بعد ہی۔ تو آپ پہلے ترجمہ کریں، بسم اللہ کریں جناب، شروع ہو جائیں اور ترجمہ کریں۔ ترجمہ کرنے کے بعد آپ پھر بتاتے رہنا کہ یہاں سے یہ چیز ثابت ہوئی، یہاں سے اس چیز کی نفی ہوئی، ٹھیک ہے؟ اور حدیث میں سے جہاں پر جا کر ختم نبوت کی نفی ہوتی ہے تو اس کا بھی بتائیے گا، نشاندہی کریے گا کہ یہاں سے۔ تو شروع سے شروع کریں گے تو پھر ہی مزہ آئے گا، درمیان سے کوئی ٹکمی کوئی چیزیں لیں گے تو وہ پھر ہمیں مزہ نہیں آئے۔ شاہ جی آپ اپنے الفاظ میں ترجمہ کر دیں، میرے الفاظ پہ آپ کو اعتراض ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے الفاظ میں ترجمہ کر دیں، میں ماننے کو تیار ہوں، پھر میں آپ سے جرا کروں گا، میں پھر آپ سے بحث کروں گا اس بارے میں۔ آپ لائیں ذرا یہ نشانیاں ساری جو آپ چاہتے ہیں نا، وہ ساری آپ اپنے الفاظ میں اس کی تشریح کر دیں، لفظی معنی بھی اور تشریح بھی، جو بھی آپ بیان کرنا چاہتے ہیں میں آپ سے جرا کروں گا انشاءاللہ۔ جی دوستو، یہاں میں آپ کو ایک چیز عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو مربی لوگ ہوتے ہیں یہ رٹی رٹائی طوطے کی طرح کی چیزیں وہ پیش کرتے ہیں۔ ان کو خود بھی نہیں پتہ ہوتا کہ اس کا ترجمہ مفہوم کیا ہے۔ بس یہ قرآن کی آیتیں، ان کو بس اتنا بتایا جاتا ہے بھائی مرزا صاحب کو ثابت کرنے کے لیے یہ آیتیں ہیں، یہ وہی کاپی پیسٹ اٹھا کے نا لوگوں کو کرتے رہتے ہیں۔ ترجمہ مفہوم ان کو بھی نہیں آتا ہوتا۔ اب ان کو صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ والی حدیثیں جو ہے نا یہ مرزا صاحب کو ثابت کرتی ہیں، بس ان کو نہیں پتہ اس کا ترجمہ کیا ہے، مفہوم کیا ہے، وہ کس پائے کی حدیث ہے، بس وہی کاپی پیسٹ نا بس نا طوطے کی طرح پیش کرتے رہیں گے۔ یہی معاملہ کچھ اس حدیث کے ساتھ بھی ہوا ہے۔ مربی صاحب یہ پیش تو بڑی کرتے تھے، لیکن جب ان سے ترجمہ مانگا گیا ہے، کیونکہ وہ عربی کی حدیث ہے، وہ پڑھنا اور اس کا ترجمہ کرنا تو وہ آسان کام تو نہیں ہے نا۔ تو اب وہ مربی صاحب لاجواب ہو گئے ہیں، ترجمہ میں ان سے بار بار کہہ رہا ہوں، یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ترجمہ آپ ہی کر دیں، میں نہیں کر سکتا۔ لقمان باجوہ صاحب نہیں، مجھے آپ کے الفاظ پر اعتراض نہیں ہوگا، جہاں ہوگا دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ہم بڑے مجمع میں گفتگو کر رہے ہیں، ایک گروپ میں گفتگو کر رہے ہیں، جہاں ترجمے میں غلطی ہوگی یہاں علماء کرام بھی شریک ہیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ کے علماء بھی شریک ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم ڈسکشن کر لیں گے ترجمے کے اوپر۔ آپ بسم اللہ کریں، شروع کریں اللہ کا نام لے کے۔ سوری غلطی ہو گئی، یلاش کے نام سے آپ شروع کریں اور کالو اور کالے کا نام لے کے شروع کریں، چونکہ یہ کالو اور کالا یلاش آپ کے خدا ہے۔ چلیں جی شروع کریں۔ یہاں دوستوں میں ایک چیز کی وضاحت کر دوں کہ مرزائیوں کے خدا کا نام یلاش ہے، کالو اور کالا بھی ہے۔ یہ روحانی خزائن کی یہ عبارت لکھی ہوئی ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ یلاش خدا کا ہی نام ہے۔ یہ لیں جی، کالو اور کالا، مرزا صاحب کا ایک خدا کالو بھی تھا اور کالا بھی تھا۔ یہ ذکر حبیب کا یہ صفحہ ہے 230، اس میں کالو کالا دراصل عربی الفاظ ہیں، اس کے معنی ہے نگاہ رکھنے والا، یہ خدا تعالیٰ کا نام ہے۔ دوستو یہ میں اس لیے دکھایا ہے کیونکہ کالو کالے کا تذکرہ ہوا ہے، تو وہ کہیں آپ کو ڈاؤٹ نہ آ جائے کہ یہ بیچ میں ہم نے کیوں کہہ دیا ہے کہ مرتیوں کے خدا کا نام کالو کالا ہے یا یلاش ہے۔ آگے سنیں جی۔ باجوہ صاحب ہمارے یہاں نیٹ کی سپیڈ بہت سلو ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر بھی میں جو ہے نا وہ بات جاری رکھوں گا انشاءاللہ عز و جل۔ وہ آپ کی جو آڈیو ہے مجھے بعد میں ملتی ہے، اس کی میں معذرت کرتا ہوں۔ چلیں جی آپ حدیث کا ترجمہ شروع کریں۔ مان باجوہ صاحب میں ابھی ترجمہ کرتا ہوں، ایسی کوئی بات نہیں، میں بھاگا نہیں جا رہا۔ آپ کو کہا گیا آپ پہلے یہ بتا دیں کہ میں ترجمہ نہیں کر سکتا، تو پھر میں ترجمہ کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ بھی کرتا ہوں۔ آپ یہ نہ کہیں کہ شاہ جی ترجمہ کریں، آپ پہلے یہ بتائیں کہ مجھے ترجمہ نہیں آتا۔ مربی کا متن تو لوگوں کو آپ بہت پیش کرتے ہیں جناب، بہت پیش کرتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں یہ مربی صاحب کو بڑی عربی آتی ہے، پتہ نہیں کتنی یہ قرآن اور حدیث کو پیش کرتے ہیں، لیکن لوگوں کو اصل معاملہ تو نہیں نا پتہ ہوتا کہ یہ وہی مربیوں کی جو ہوتی ہے وہی بول دیتے ہیں، جو مربی ان کو وہ کاپی پیسٹ کرتے ہیں تو یہ بھی آگے کاپی پیسٹ ہی کر دیتے ہیں۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ترجمہ کریں، مہربانی۔ نہیں آتا تو مجھے بتا دیں جی مجھے ترجمہ نہیں آتا، تو میں ابھی پھر ترجمہ شروع کرتا ہوں انشاءاللہ عز و جل۔ مبشر شاہ صاحب یہ آپ کیا تکرار لے کے بیٹھ گئے، تم ترجمہ کرو تم ترجمہ کرو؟ آپ کے پاس حدیث میں نے آپ کو دی، عربی متن آپ کے پاس ہے، آپ اپنے حساب سے اس کا ترجمہ کر دیں، میں اس کو ماننے کے لیے تیار ہوں۔ اس میں کیا تکرار والی بات ہے؟ بھاگنے دوڑنے والی بات مت کرو آپ۔ شاہ جی آپ امتحان لینے والی بات کر رہے ہیں، امتحان نہ لیں۔ آپ کے سامنے میں نے عربی متن رکھا ہے، آپ اردو ترجمہ اس کا کر دیں، اور ساتھ میں جو بھی آپ تشریح کرنا چاہتے ہیں کریں،
फिर मैं देखता हूँ कि आप भागते कहाँ हैं। आप तर्जुमा कर दें। चलो इस बात से मैं आपको कह देता हूँ कि मैं कासिर हूँ, मैं नहीं कर सकता तर्जुमा, आप कर दें तर्जुमा, ठीक है? मैं नहीं जानता अरबी। खुश? अब आप तर्जुमा करो। आपने मुझे तो ये हदीस दी जो आप फेसबुक पे के ऊपर डालते हैं और लोगों को ये धोखा देते हैं। सब लोगों को तो तर्जुमा नहीं ना आता होता, लोग तो यही समझते हैं कि ये मुरब्बी जी एक हदीस पेश कर रहे हैं, पता नहीं इसमें क्या होगा। एक शख्स को अरबी आती नहीं है तो वो आपके हदीस पेश करने से पता नहीं क्या समझ लेगा। आप नीचे उर्दू में तो 2 लफ्ज लिखेंगे, वो हो सकता है वही मफहूम ले ले। इसलिए मैं चाह रहा हूँ, यहाँ हमारे ग्रुप में भी कई ऐसे हैं जिनको अरबी नहीं आती होगी, तो आप तर्जुमा करें। आपको तर्जुमा अगर नहीं आता तो आप मुझे बता दें, मैं तर्जुमा कर देता हूँ। ऐसी तो कोई बात नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तर्जुमा इसका आता है। नहीं शाह जी, मैं अरबी दान नहीं, मैं नहीं अरबी जानता, मैं तो मामूली सा बंदा हूँ, आपका शागिर्द हूँ, आपसे सीख रहा हूँ मैं। आप ज़रा तर्जुमा करके बता दें। जी लुकमान बाजवा साहब, अब मैं तर्जुमा करने लगा हूं और मैं छोटे छोटे क्लिप्स के अंदर इसका तर्जुमा करूंगा, और जहां पे एक तर्जुमे की गलती या कोई मैं गलत तशरीह करूं तो आप मुझे बता दीजिएगा, ठीक है जी। ये जनाब नवास बिन समान रजी अल्लाह अन्हो से रवायत है कि एक सुबह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जिक्र किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तहकीर की यानी घटा दिया और कभी बढ़ाकर पेश किया, यहाँ तक कि हमने गुमान किया कि वो खजूरों के एक झुंड में है। बस जब हम शाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे इस बारे में मालूम कर लिया, तो फरमाया तुम्हारा क्या हाल है? तो हमने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुबह दज्जाल का जिक्र किया, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तहकीर की और कभी इस फितना को बड़ा करके बयान किया, यहाँ तक कि हमने गुमान किया कि वो खजूरों के एक झुंड में है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे बारे में दज्जाल के अलावा दूसरे फितनों का ज्यादा खौफ करता हूँ। ये दोबारा सुन ले, मैं दोबारा कह रहा हूं कि आने वाला नबीउल्लाह ही होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आप कितनी दफा मेरे मुंह से सुनना चाहेंगे? बिल्कुल बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह मानते हैं, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो आएगा वो नबीउल्लाह होगा। कौन इनकार करता है, कौन मुसलमान इनकार करता है? आप मुझे बताएं, आप मुझे बताएं मोहतरम, आज तक किसी ने इनकार किया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वो नबीउल्लाह नहीं है? तो जब उनके आने की खबर है तो वो नबीउल्लाह ही होंगे, और क्या होंगे? वो कौन क्या होंगे बताएं मुझे? आज तक किसी ने इनकार नहीं किया, आप क्यों पेश करते हैं? आप असल में मिर्जा साहब को यहाँ से निकालते हैं बाहर से, ठीक है जी। अब हम ये हदीस पढ़ेंगे, आपको पता है कि यहाँ हदीस में क्या क्या है, और आप इसलिए इस जानब आएंगे नहीं लुकमान बाजवा साहब। ये 2 ऑडियो शाह साहब अपनी आप याद रखना, कल को आप मुकरना नहीं, आपने इकरार किया है। लुकमान बाजवा साहब, मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ, नेट की स्पीड स्लो है, आप जरा अब सुनते रहे, तर्जुमा कर रहा हूँ मैं, ठीक है जनाब। तो जहां पे गलती हुई आप बता देना, ठीक है जी। आगे आप तर्जुमा इसका सुन लें। अच्छा जी, ये फितनों का तज़किरा हुआ, तो दूसरे फितनों का ज्यादा खौफ करता हूँ, यहाँ तक अगर वो मेरी मौजूदगी में जाहिर हो गया तो तुम्हारे बजाय मैं इसका मुकाबला करूंगा, ठीक है। और अगर मेरी गैर मौजूदगी में जाहिर हुआ तो हर शख्स खुद इससे मुकाबला करने वाला होगा। अब आप जरा देखिएगा, यहाँ पे एक बात क्लियर हुई कि दज्जाल एक बकायदा कोई शख्स होगा, ना कि वो वाली तशरीह उसकी नफी हो गई है कि जो मिर्जा गुलाम कादियानी साहब करते हैं और आप तमाम लोग करते हैं कि दज्जाल वो ईसाई कौमों को कहते हैं। अगर यहाँ से ईसाई कौमें या यहूदी अकवाम मुराद होती ना तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी थी, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर मेरे दौर में वो आ गया तो मैं खुद मुकाबला करूंगा। यहां से एक बात यह भी क्लियर हुई कि मिर्जा गुलाम कादियानी साहब ने झूठ बोला और किज़ब बयानी से लोगों को धोखा देने की कोशिश की कि ये दज्जाल से मुराद ईसाई अकवाम है या यहूदी अकवाम है। दज्जाल बकायदा कोई किसी शख्स का नाम नहीं होगा, दज्जाल कोई शख्सियत नहीं होगी। तो यहां से यही हदीस जो है मिर्जा साहब को झूठा कर रही है। अगला तर्जुमा समात फरमा। दोस्तों, हम 20 मिनट का क्लिप तैयार करते हैं, तो इस मुनाजरे का अगला क्लिप हम जो है ना तैयार करेंगे। ये एक क्लिप में इतने ही रहने दें, ये 1 मिनट 27 सेकंड की ये ऑडियो, इसके बाद हम दोबारा शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो दूसरे पार्ट का आप इंतज़ार करें
اور یہ مناظرہ پورا سنیے گا، بہت عمدہ مناظرہ ہے اور آپ کو بہت علم حاصل ہوگا انشاءاللہ عز و جل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔